کراچی دے بازار وچ غیر معیاری میک اپ دی فروخت ودھ گئی، خواتین دی خریداریاں ول وی عروج تے ہن، آگ دے نقصان دے تاں کیا تھیا سستا دا ہے؟ سجن سورن تے سب تو سونا نظر آمن صنف نازک دی اولین خواہش، خواتین مختلف میک اپ مصنوعات دا سہارا گندن پر غیر معیاری مصنوعات دا استعمال بجائے حسن کو نکھارن دے مزید خراب کر رہے ہیں۔ تھوڑا دکانوں سے لوگ پرائز ہوتے ہیں، اس وجہ سے زیادہ تر لوگ یہاں توجہ کرتی ہیں۔ چیک کر لیتے ہیں نا، اس کو چیک کرنے کے بعد جو ہے نا پھر ہم لوگ جو ہے نا ٹیبل پہ لگاتے ہیں۔ نقصان دیتے ہیں، لازمی سی بات ہے، کیمیکل ہوتا ہے اس کے اندر اور اسکن بھی ڈیمیج ہو سکتی ہے اور ایکنی بھی آ سکتے ہیں اس میں۔ خواتین داخل جو اساکو اندازہ ہے جو ایندے نقصانات ہیں، پر یہ میک اپ باقی برانڈز میک اپ کے مقابلے سے بہت سستا ہے۔ لینے کے بعد بھی لگانے سے پہلے بھی سوچنا پڑتا ہے، سوچ سمجھ کے یوز کرنا ہوتا ہے، کچھ چیزیں ریزنیبل پرائز پہ بھی اچھی مل جاتی ہے۔ نقصان دہ تو ہوتا ہے، سستا ہوتا ہے، اسی لیے خریدتے ہیں۔ غیر معیاری مصنوعات دے استعمال تو متعلق ماہر جلد ڈاکٹر عمر راحیل دا کہنا جو کچھ روپے دی بچت سانگے اپنے قدرتی حسن کو داتے نہ لاؤ۔ سستی چیز بہت ہی لو کوالٹی کی ہوتی ہے، اب جو لو کوالٹی چیز ہے اس کا مطلب ہے وہ آپ کی اسکن کو افیکٹ کرے گی، اس کی کوئی کوالٹی نہیں ہوتی، وہ بالکل کہنا چاہیے ایکسپائری چیزیں ہوتی ہیں۔ وقتی طور سے خوبصورتی سانگے استعمال کرنے والا میک اپ دا یہ سامان خطرناک کیمیکلز تے مشتمل میک اپ ہے، جڑا مختلف جلدی بیماریاں چ مبتلا کرن دا سبب بڑھ سکدے۔